بسم الله الرحمن الرحيم خيركم من تعلم القرآن وعلمه تم میں سے بہترین وہ ہے جو خود قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. The best amongst you are those who learn and teach Quran. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome to Izhan Quran Hub. Today we are going to learn lesson number 5 inshallah. Hopefully आपने previous lessons की practice कर ली होगी. अगर आपने practice नहीं की तो description में इसका link मिल जाएगा, आप वहाँ जाकर practice कर लीजिएगा. आइए अपना लेसन स्टार्ट करते हैं. लेसन नंबर 5 इज़ ऑल अबाउट तनवीन. तनवीन किसे कहते हैं? टू ज़बर टू ज़ेर टू पेश को तनवीन कहते हैं. टू ज़बर को फ़तहतैन, टू ज़ेर को कसरतैन, टू पेश को दम्मतैन भी कहते हैं. जिस लेटर के ऊपर, फॉर एग्जांपल यहाँ पर लेटर बा है, बा के ऊपर टू ज़बर टू ज़ेर टू पेश की तनवीन है. जिस लेटर के ऊपर तनवीन होगी उस लेटर को मुनव्वन कहते हैं. उस लेटर को मुनव्वन कहते हैं. This sign is look like a small dal. This sign is called jazm sign. A letter carrying a jazm sign, जिस लेटर के ऊपर ये जज़म साइन होगा, ये वाला साइन होगा, उस लेटर को साकिन कहते हैं. यहाँ पर नून साकिन है. हमेशा याद रखिएगा मी जो तनवीन का साउंड होता है वो सिमिलर टू नून साकिन होता है. नून साकिन भी हर वर्ड के लास्ट में आता है और तनवीन भी लास्ट में ही आता है. किसी भी वर्ड का लास्ट लेटर बनता है. फॉर एग्जांपल यहाँ पर करीमन, मीम के ऊपर तनवीन आई, मन साउंड किसका दिया? नून साकिन का. इसी तरह दाल के नीचे टू ज़ेर की तनवीन, कसरतैन, साउंड क्या दिया? नून साकिन का. यहाँ पर आई जदीदन, लास्ट लेटर बना दाल. इसी तरह अगर पेश की तनवीन होगी, फॉर एग्जांपल यहाँ पर लाम के ऊपर दम्मतैन, टू पेश की तनवीन है, साउंड क्या देगी? नून साकिन का. हमेशा किसी भी वर्ड के लास्ट में तनवीन वाला लेटर आता है. यहाँ पर टू पेश की तनवीन आई. क़ौलुन, साउंड क्या दिया? लैम नून पेश लुन. हमेशा याद रखिएगा जो तनवीन का साउंड होता है सिमिलर टू सेम साउंड नून साकिन का होता है. आइए अब इस लेसन की प्रैक्टिस कर लेते हैं. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. आइए अपने लेसन नंबर 5 की प्रैक्टिस कर लेते हैं. ता फ़तहतैन तन, ता कसरतैन तिन, ता दम्मतैन तुन, तन तिन तुन. फ़तहतैन टू ज़बर को कहते हैं, कसरतैन टू ज़ेर को कहते हैं, दम्मतैन टू पेश को कहते हैं. थो फ़तहतैन थुन, थो कसरतैन थुन, थो दम्मतैन थुन, थुन थुन थुन. थिक और थिन लेटर में अगर डिफ्रेंशिएट करें तो तन थुन, तिन थुन, तुन थुन, क्योंकि ये लेटर करीब सौत हैं. ज़ा फ़तहतैन ज़न, ज़ा कसरतैन ज़िन, ज़ा दम्मतैन ज़ुन, ज़न ज़िन ज़ुन. ज़ाल फ़तहतैन ज़न, ज़ाल कसरतैन ज़िन, ज़ाल दम्मतैन ज़ुन, ज़न ज़िन ज़ुन. ज़न ज़न, ज़िन ज़िन, ज़ुन ज़ुन, क्योंकि ज़ा एग्रेसिव लेटर है और ज़ाल सॉफ्ट लेटर है. ज़ो फ़तहतैन ज़ुन, ज़ो कसरतैन ज़ुन, ज़ो दम्मतैन ज़ुन, ज़ुन ज़ुन ज़ुन. सा फ़तहतैन सन, सा कसरतैन सिन, सा दम्मतैन सुन, सन सिन सुन. सीन फ़तहतैन सन, सीन कसरतैन सिन, सीन दम्मतैन सुन, सन सिन सुन. صاد فتحتين صن
صاد كسرتين سكن صاد ضمتين سكن صن صن سكن سن سكن سن سكن سن سكن. ہمیشہ یاد رکھیے گا مستعلیہ لیٹر یعنی بولڈ لیٹر تھک لیٹرز 7 ہوتے ہیں. یہاں پر آپ کو جو بلو کلر میں نظر آ رہے ہیں وہ لیٹر تھک لیٹر ہیں، اس لیے ان کو تھکر ٹون میں پروناؤنس کرنا ہے. دال فتحتین دن دال کسرتین دن دال ضمتین دن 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 دن. ضاد فتحتین دون ضاد كسرتين دون ضاد ضمتين دون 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 دن دون دن دون دن دون. قریب الصوت لیٹرز 16 ہوتے ہیں، اس لیے ان میں ہمیشہ ڈفرینشیٹ کرنا سیکھیں. کاف فتحتين کن کاف کسرتين کن کاف ضمتين کن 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 کن. آپ فتحتین کے ساتھ کنفیوز مت ہوئیے گا. فتحتین 2 زبر کسرتین 2 زیر ضمتین 2 زبر کو کہتے ہیں. قاف فتحتین قن قاف کسرتین قن قاف ضمتین قن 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 قن. 2 ڈاٹس والی قاف تھک قاف ہے. کن قن کن قن کن قن. ہا فتحتین ہن ہا کسرتین ہن ہا ضمتین ہن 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 ہن. حا فتحتین حن حا کسرتین حن حا ضمتین حن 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 حن. ہن حن ہن حن ہن حن. حمزہ فتحتین ان حمزہ کسرتین ان حمزہ ضمتین ان ان ان. عین فتحتین عن عین کسرتین عن عین ضمتین عن عن عن. خا فتحتین خن خا کسرتین خن خا ضمتین خن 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 خن. غین فتحتین غن غین کسرتین غن غین ضمتین غن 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 غن. خن غن خن غن خن غن. با فتحتين بن با كسرتين بن با ضمتين بن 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 بن. ميم فتحتين من ميم كسرتين من ميم ضمتين من من من. اب ہم ڈبل زبر کے ساتھ پریکٹس کر لیتے ہیں تاکہ جن کو فتحتین کے ساتھ پڑھنا ہے وہ فتحتین کے ساتھ پڑھ لیں، جو ڈبل زبر کے ساتھ پڑھیں گے وہ ان کی بھی پریکٹس ہو جائے گی. واؤ ڈبل زبر ون واؤ ڈبل زیر ون واؤ ڈبل پیش ون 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 ون. فا ڈبل زبر فن فا ڈبل زیر فن فا ڈبل پیش فن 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 فن. ون فن ون فن ون فن. لام ڈبل زبر لن لام ڈبل زیر لن لام ڈبل پیش لن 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 لن. نون ڈبل زبر نن نون ڈبل زیر نن نون ڈبل پیش نن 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 نن. رو اب یہ لیٹرز قریب الصوت نہیں ہیں اس لیے ان میں ڈفرینشیٹ کلیئرلی ہے. رو 2 زبر رن رو 2 زیر رن رو 2 پیش رن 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 رن. ہمیشہ یاد رکھیے گا جب بھی رو پر فتحہ ہو
یا فتحتین ہو، دمہ ہو یا دمتین ہو، یعنی 2 پیش ہوں 2 زبر ہوں تو را ہمیشہ پر پڑھی جائے گی. لیکن جب را کے نیچے کسرتین ہو، کسرہ ہو یا زیر ہو سو را ہمیشہ باریک پڑھی جائے گی. رو، رن، رن، رن. جیم 2 زبر جن، جیم 2 زیر جن، جیم 2 پیش جن، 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 جن. شین 2 زبر شن، شین 2 زیر شن، شین 2 پیش شن، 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 شن. یا 2 زبر ین، یا 2 زیر ین، یا 2 پیش یون، ین، ین، یون. فتحتین، ڈبل زبر 2 زبر. ان چیزوں میں کنفیوز مت ہوئیے گا. فتحتین 2 زبر کو کہتے ہیں، کسرتین 2 زیر کو کہتے ہیں، دمتین 2 پیش کو کہتے ہیں. آپ نے میرے ساتھ پریکٹس کر لی ہوگی، اور اگر آپ کو پھر مزید پریکٹس کی نیڈ ہو تو آپ دوبارہ لیسن کو دیکھیے گا اور پریکٹس کریے گا، اور اس کی خود بھی پریکٹس کریں، اپنے بچوں کو بھی پریکٹس کروائیں. اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک تجوید کے ساتھ پڑھنے والے بنائے. جزاک اللہ، مع السلام.